अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, बहुत सारे लोग कोशिश करते हैं अपने मकसद को पाने के लिए, कामयाब होने के लिए। ज़िंदगी में उनके जो गोल्स होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, उनके अंदर कामयाबी हासिल करने के लिए। लेकिन उनमें से चंद लोग कामयाब होते हैं और बहुत सारे नाकाम होके बैठ जाते हैं, दिल हार जाते हैं, दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से एक ग्राउंड के अंदर जब बहुत सारे लोग एक ही दौड़ के अंदर शामिल होते हैं, लेकिन जो जीतने वाले लोग होते हैं वो चंद होते हैं। बाकी सारे या तो रास्ते में थक हार के बैठ जाते हैं और या फिर वो अपने मकसद को पा नहीं सकते, वो अपने ऑब्जेक्टिव को हासिल नहीं कर सकते, वो उस दौड़ के अंदर कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। तो आज की वीडियो इस के मुतालिक है कि हम ये सोचें कि ऐसा क्यों होता है, वो लोग जो पीछे रह जाते हैं वो क्यों रह जाते हैं, जो लोग नाकाम होते हैं वो क्यों नाकाम होते हैं, और कामयाब होने वाले के अंदर कौन सी ऐसी खूबी होती है कि वो कामयाब हो जाते हैं। याद रखिए कि कामयाबी किसी एक दिन के अंदर, किसी एक काम के नतीजे में इंसान को हासिल नहीं होती है। कामयाबी हासिल करने के लिए उसको बहुत सारे मराहिल से गुजरना पड़ता है। ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है किसी भी काम के अंदर कामयाबी हासिल करना। लेकिन कुछ लोग उसके अंदर अपनी कंटिन्यूटी जारी रखते हैं, अपना तसलसल जारी रखते हैं, और उस तसलसल के अंदर वो इंतज़ार करते हैं अपने उस मकसद को पा लेने का। बिल्कुल इसी तरीके से आपके सामने एक अगर मिसाल मैं पेश करूं तो ये है कि अगर एक कमरा है, एक बर्फ़ खाना है, और उस बर्फ़ खाने के अंदर बर्फ़ पड़ी हुई है और उसका टेम्परेचर -5 डिग्री सेंटीग्रेड है उस पूरे कमरे का। आप इंतज़ार करते हैं कि ये जो बर्फ़ है, ये बर्फ़ का जो डेला है जो इस कमरे के अंदर पड़ा है, ये कब पिघलेगा, और आप और जो टेम्परेचर है उसको राइज करना शुरू करते हैं। तो टेम्परेचर -5 से -4 पे आता है, वो बर्फ़ का डेला नहीं पिघलता है। फिर -3 पे आता है, फिर भी वो बर्फ़ नहीं पिघलती है। -2 पर आता है तो वो उस वक़्त भी नहीं पिघलता है। वो बर्फ़ पड़ी रहती है अपनी असल हालत में, हालांकि टेम्परेचर राइज हो रहा होता है। वो 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर टेम्परेचर उस कमरे का जब आ जाता है और उस वक़्त भी बर्फ़ नहीं पिघलती है, लेकिन जो ही उससे थोड़ा सा राइज होता है तो वो बर्फ़ पिघलनी शुरू हो जाती है। इसका मतलब ये था कि काम और मेहनत उस वक़्त भी हो रहा था जब -5 से -4 डिग्री सेंटीग्रेड पर टेम्परेचर आया। वर्क उस वक़्त भी हो रहा था, एनर्जी उस वक़्त भी लग रही थी, लेकिन वो बर्फ़ पिघल नहीं रही थी। लेकिन जब वो बर्फ़ पिघलने पे आई तो फिर माइनर से टेम्परेचर के बाद वो बर्फ़ पिघलनी शुरू हो गई। ज़िंदगी के अंदर भी इसी तरीके से इंसान की जो मेहनत होती है, जो कोशिश होती है, उसका मतलब कतई ये नहीं होता है कि वो रायगां जा रही है। अगर कोई इंसान कोशिश करता है और उस कोशिश के बदले में वो जो कुछ हासिल करना चाहता है, जो वो कामयाबी हासिल करना चाहता है, वो अगर उसको नहीं मिल रही है तो इसका मतलब कतई ये नहीं होता कि उसकी वो मेहनत रायगां जा रही है, बल्कि वो एक मेहनत एक प्रोसेस से गुजर रही होती है। और फिर एक स्टेज आती है कि थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा करने से इंसान अपने मकसद को पा लेता है। तो मकसद को पाने के लिए ज़रूरी है कि आप वेट करें, इंतज़ार करें, और लेकिन इंतज़ार के अंदर अपनी मेहनत को जारी रखें। बहुत सारे लोग इसी तरीके से मेहनत तो कर रहे होते हैं, कोशिश भी कर रहे होते हैं, लेकिन बहुत जल्द वो थक जाते हैं और वो क्विट कर जाते हैं, छोड़ देते हैं अपनी मेहनत को। बिल्कुल इसी तरीके से, जिस तरीके से कि अगर हम उस बर्फ़ की मिसाल लें कि -5 से -3 और -1 डिग्री सेंटीग्रेड तक आने में उस पर जो एनर्जी लग रही थी, अगर कोई इंसान ये सोचकर उसको छोड़ देता
کہ یہ برف نہیں پگھلنی ہے، ہم اس پر انرجی ضائع کر رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ اپنی انرجی کو کسی بھی کام کے کرنے میں لگانے کے بعد اس کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ سوچ کر کہ اب یہ میری انرجی کسی کام کی نہیں ہے۔ مثلا کوئی شخص ہے، وہ 1 مہینہ تک دوڑ لگاتا ہے، ورزش کرتا ہے، اور وہ یہ سوچتا ہے 1 مہینے کے بعد کہ میرے جسم کے اندر تو کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، میرا وزن تو اس طریقے سے کم نہیں ہوا ہے جس طریقے سے میں کم کرنا چاہتا تھا، تو وہ اس کوشش کو یہ سمجھ کر چھوڑ دیتا ہے کہ یہ میرے لیے فائدہ مند نہیں ہے، حالانکہ اس کے جسم پر جو بھی انرجی اس کی کنزیوم ہو رہی ہوتی ہے وہ ایک ریزلٹ پروڈیوس کرتی ہے، لیکن اس کے ریزلٹ پروڈیوس ہونے میں تھوڑا سا اس کو وقت لگتا ہے، اور اس وقت کا اس کو انتظار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جو لوگ اپنے اس وقت کا انتظار کرتے ہیں وہ یقینی بات ہے اپنے مقصد کو پانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ جو کامیابی ہے یہ چھوٹی چھوٹی عادات کا نتیجہ ہوتا ہے، اور کوئی بھی عادت ایک دن میں مضبوط نہیں ہو جاتی ہے، ایک دن میں پکی نہیں ہو جاتی ہے۔ اس عادت کو پکا کرنے کے لیے ہمیں زیادہ محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ دنیا میں جب کسی شخص کے کامیابی کی شادیانے بجتے ہیں تو وہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ شاید اس کو راتوں رات کامیابی مل گئی، اس کو فلاں کام کرنے سے کامیابی مل گئی، لیکن وہ یہ نہیں سوچتے کہ اس کامیابی کے پیچھے اس کو کتنے مراحل سے گزرنا پڑا، اس کو کتنی محنت کرنی پڑی، کتنی کوشش سے وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ اس کو وہ کامیابی ملی۔ عادات جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہیں تو اچھی عادت کو پیدا کرنے میں ہمیں بہت زیادہ وقت درکار ہوتا ہے، لیکن اچھی عادات جب ہم پیدا کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ہمیں فوراً کوئی کامیابی نہیں مل رہی ہوتی ہے تو پھر ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں مجھے کوئی کامیابی نہیں ملے گی، تو ایک نفسیات ہے انسان کے ذہن کی کہ وہ فوراً اس کو کٹ کرنے میں وہ آسانی فیل کرتا ہے، اس کو چھوڑ دینے میں آسانی فیل کرتا ہے، آسانی محسوس کرتا ہے۔ مثلا جیسے میں نے دوڑنے کی مثال دی کہ کوئی ایک شخص 1 مہینے تک دوڑ لگاتا ہے، 1 مہینے تک ورزش کرتا ہے، لیکن اس کا جو اس کے نتائج ہیں اس کو اس 1 مہینے کے بعد بہتر نہیں ملتے ہیں یا اس کی سوچ کے مطابق نہیں ملتے ہیں، تو اس کا ذہن فوراً ہی اس کو کوئٹ کرنے میں اس کی مدد کرے گا، اور وہ کہے گا کہ اس کو چھوڑ دینا چاہیے، اور وہ فوراً چھوڑ کے بیٹھ جائے گا، کیونکہ اس کے لیے آسانی ہے چھوڑ دینا، وہ آسانی کی طرف چلا جائے گا، لیکن اسے یہ نہیں معلوم ہے کہ جب وہ اس مشکل مرحلے سے گزرے گا تو وہ اپنے مقصد کو وہ پا لے گا، اپنے مقصد کو حاصل کر لے گا۔ بالکل اسی طریقے سے یہ جو ہمارے اندر عادات ہوتی ہیں، جب ہم کسی اچھی عادت کو اپنے اندر پروڈیوس کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس میں ہمیں بہت زیادہ وقت کے درکار ہوتا ہے، بہت زیادہ کوشش درکار ہوتی ہے، اور اس عادت کو پکا کرنے میں ہم مشکل مرحلوں سے گزرتے ہیں، اور پھر جا کر وہ عادت ہمارے جسم کے اندر، ہمارے باڈی کے اندر وہ ایک مضبوط اور ایک نمایاں پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب ہوتی ہے۔ بالکل اسی طریقے سے انسان کی کامیابی ہے کہ انسان جب اس دنیا کے اندر کسی بھی کام کو کرنے کے لیے کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو انتظار کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو مسلسل کوشش کی ضرورت ہوتی ہے، اور اگر وہ اس کوشش کو جاری رکھے تو ایک سٹیج آتی ہے کہ اس سٹیج پر وہ تھوڑی سی محنت اور کرے تو وہ اس کو کامیابی مل جاتی ہے۔ پھر دیکھنے والے لوگ صرف اس کی اس موجودہ کوشش کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کو یہ نہیں، اس کے بارے میں یہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ اس سے پہلے جو اس نے محنت کی ہے وہ بھی اس کامیابی کی وجہ بنی ہے۔ دنیا کے اندر کامیابی حاصل کرنے کے لیے، اپنے کسی بھی مقصد کو پانے کے لیے، کسی بھی آبجیکٹیو کو حاصل کرنے کے لیے آپ ذہن میں بٹھا لیجئے کہ آپ کی کوششیں رائے گاں کبھی نہیں جائیں گی، آپ کی محنت کبھی بھی ضائع نہیں ہوگی، آپ اپنی محنت کو جاری رکھیے، آپ اپنی کوشش کو جاری رکھیے، ایک وقت آئے گا کہ مزید تھوڑی سی محنت کرنے سے آپ اس کام کے اندر کامیابی حاصل کر لیں گے، آپ اپنے مقصد کو پانے میں کامیاب ہو جائیں گے، آپ اپنے آبجیکٹیوز کو اچیو کر لیں گے۔ لیکن اگر آپ اس کے رستے کے اندر تھوڑے وقت کے اندر آپ تھک ہار کر بیٹھ جائیں گے تو پھر آپ اپنی منزل کو نہیں پا سکیں گے،
آپ اپنے مقصد کو حاصل نہیں کر سکیں گے۔ اس لیے گھبرانے سے بہتر ہے کہ آپ زیادہ محنت کریں، کوشش کریں اور اپنے ذہن کے اندر بٹھا لیں کہ نہیں، مجھے کامیابی ضرور ملے گی، اسی حالت میں ملے گی، لیکن میں نے اپنی کوشش کو ترک نہیں کرنا ہے، میں نے اپنی محنت کو ترک نہیں کرنا ہے، میں نے اپنے کام کو جاری رکھنا ہے۔ تو پھر یقینی بات ہے کہ انسان کامیاب ہو جائے گا۔ اگر آپ یہ سوچ اپنے اندر پیدا کر لیتے ہیں تو پھر آپ زندگی کے اندر کامیاب ہو جاتے ہیں اور کامیابی آپ کے قدم چومنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔